अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। लॉ एजुकेशन के हमारे लेक्चर चल रहे हैं। आज का लेक्चर हमारा है पावर्स ऑफ रिस्ट जुरिसडिक्शंस ऑफ हाई कोर्ट्स विद अदर जुरिसडिक्शन। यह हम कंपेयर करेंगे हाई कोर्ट की जो पावर्स है रिट जुरिसडिक्शन के अंदर की, और उसके साथ साथ दूसरी जुरिसडिक्शन जिसमें अपील आती है, रिवीजन आते हैं, रिव्यू होता है, उनसे कंपेयर करेंगे उस पावर से। ठीक है, जो मैंने यहाँ उर्दू में भी लिखा है, हाई कोर्ट के रीट के इख्तियारात का दीगर इख्तियार समाज से मवाजना। ठीक है स्टूडेंट्स, ये हमारा तीसरा लेक्चर है लॉ का। इससे पहले हम ये रेट पिटिशन पे 2 लेक्चर दे चुके हैं और आज भी हमारा रेट पिटिशन के ऊपर है। लेकिन आज हमारा रेट पिटिशन के ऊपर हाई कोर्ट्स के हवाले से बात करेंगे कि हाई कोर्ट्स के पास जो इख्तियारात हैं वो कैसे इख्तियारात हैं और उसकी समात कहाँ तक है उसकी। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं अपने इस लेक्चर को। पाकिस्तान के हवाले से हम बात करेंगे यहाँ पर। ठीक है, हाँ, पाकिस्तान के तमाम दसातिर में हाई कोर्ट्स को रीट के इजरा के वसी इख्तियारात हासिल रहे हैं। पाकिस्तान का पहले आइन के बारे में बता रहे हैं हम। 1956 से आज तक मुल्क की आला अदालतों ने मुल्क के अंदर होने वाली गैर कानूनी और गैर आइनी हरकत को चेक करने में अहम किरदार अदा किया है। रीट के इख्तियारात और दीगर इख्तियार समात का मवाजना पेश करते हैं। ठीक है, हम पॉइंट नंबर 1, रीट महज एक ज़ाब्ता नहीं है बल्कि आइनी हक है और इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए अदालतें आइन के तहत कोई भी कार्रवाई कर सकती हैं। अब हम कंपेयर करते हैं दूसरी इख्तियार समाज से। जबकि अपील में निगरानी यानी रिवीजन या आम दीवानी इख्तियारात के तहत ज़ाब्ता दीवानी, हाई कोर्ट रूल्स वग़ैरह की पाबंदी ज़रूरी है। यह अपील में निगरानी के अंदर है यह। ठीक है, अब पॉइंट नंबर 2 के ऊपर हम बात कर लेते हैं। रीट का माखिज़ यानी सोर्स आइन है। रीट का सोर्स जो है माखिज़ आइन है, लिहाजा इसके लिए हिदायत भी आइन ही से हासिल होती हैं या ली जाती हैं। अदालतें दीगर ज़ाब्तों को नज़रअंदाज कर सकती हैं। अब हम कंपेयर करते हैं इसको। जबकि दीगर इख्तियारात आम कानून के तहत हासिल होते हैं, लिहाजा इन कवानीन की जिनके तहत ये इख्तियारात हासिल है पाबंदी लाजमी है। ठीक है, हम पॉइंट नंबर 3 को बताते हैं आपको कि अब पॉइंट 2 लिखवा दिए मैंने, आपको पढ़ के बता दिए, और पॉइंट 3 बताता हूँ आपको। रीट आइनी हक होने की बिना पर मुल्क का सबसे बरतर इख्तियार है। कंपेयर करते हैं। जबकि दीगर इख्तियारात आम अदालती इख्तियारात हैं। नंबर 4, रीट के इख्तियारात में कमी व बेशी सिर्फ आइन में तरमीम यानी असम्बली की 2/3 अक्सरियत से ही मुमकिन है। अब कंपेयर करते हैं दूसरे समात वाले। जबकि दीगर इख्तियारात में कमी व बेशी आम कानून में तरमीम यानी सादा अक्सरियत से हो सकती है। तो पता चला कि रीट के इख्तियारात में कमी व बेशी सिर्फ आइन में तरमीम असम्बली की 2/3 अक्सरियत से हो सकती है, जबकि इसके अलावा दीगर इख्तियारात समात में कमी बेशी आम कानून में तरमीम सादा अक्सरियत से हो सकती है। पॉइंट 5, रीट साबका दावा या कार्रवाई से अलग कार्रवाई है। कंपेयर करते हैं इसे।
جبکہ اپیل سابقہ دعویٰ یا کارروائی کا حصہ ہے، کوئی الگ کارروائی نہیں۔ پوائنٹ نمبر 6، ریٹ کے اختیارات کے تحت ہائی کورٹ فیصلوں پر بطور عدالت اپیل کے فیصلے نہیں کرتی، بلکہ انصاف کے تمام تقاضوں کے تحت فیصلہ کرتی ہے۔ کمپیئر کرتے ہیں اسے، جبکہ اپیل اور نگرانی میں محدود اختیارات کے تحت قانون کی حدود کے اندر ماتحت عدالتوں کے فیصلوں میں ممکنہ اصلاح کی جاتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 7، ریٹ پر ضابطہ فوجداری یعنی CRPC یا ضابطہ دیوانی یعنی CPC سول پروسیجر کوڈ کا اطلاق نہیں ہوتا ہے، یعنی اپلیکیشن نہیں ہے۔ آپ کمپیئر کرتے ہیں اسے، جبکہ اپیل یا نگرانی کے اختیارات لازمی طور پر انہی ضابطوں کے تحت حاصل ہوتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 8، ریٹ ہر غلط فیصلے یا کارروائی کے خلاف ہو سکتی ہے۔ کمپیئر کرتے ہیں، جبکہ اپیل صرف اسی صورت میں ہو سکتی ہے جب قانون اجازت دے، بصورت دیگر غلط فیصلے کے خلاف بھی اپیل نہیں کی جا سکتی۔ پوائنٹ نمبر 9، ریٹ کے اختیارات ثوابدیدی ہیں۔ کمپیئر کرتے ہیں اسے، جبکہ دیگر اختیارات ثوابدیدی نہیں ہوتے ہیں بلکہ مختلف ضابطوں کے تابع ہیں۔ پوائنٹ نمبر 10، ریٹ کے اختیارات اپیل و نگرانی سے بہت وسیع ہیں۔ اسے کمپیئر کرتے ہیں دوسرے اختیارات سے، جبکہ دیگر اختیارات محدود ہیں۔ پوائنٹ نمبر 11، عدالت یہ اختیارات از خود بھی استعمال کر سکتی ہے۔ عدالت یہ اختیارات از خود بھی استعمال کر سکتی ہے، یعنی سو موٹو کی شکل میں بھی اختیار کر سکتی ہے۔ اس کو کمپیئر کرتے ہیں، اپیل میں حاصل اختیارات عدالت از خود استعمال نہیں کر سکتی، البتہ نگرانی میں کسی حد تک ایسی گنجائش موجود ہے، یعنی اپیل میں جو حاصل اختیارات ہیں عدالت خود سے نہیں کر سکتی، سو موٹو کی شکل میں نہیں کر سکتی ہے، بلکہ جو اپیل کر رہا ہے اس کو اپیل فائل کرنا پڑے گی۔ نمبر 12، ریٹ کے اختیارات کے تحت عدالت عام ٹریبونل اور انتظامیہ کے کاموں میں مداخلت کر سکتی ہے، ان کو غیر قانونی قرار دے کر ان کے کرنے سے منع کر سکتی ہے، یا جہاں وہ ایسا کرنے کے پابند ہیں ان کو کرنے کا حکم دے سکتی ہے۔ آپ کمپیئر کرتے ہیں، جبکہ دیگر اختیارات کے تحت عدالت ٹریبونل اور انتظامیہ کے کاموں میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ پوائنٹ نمبر 13، ریٹ کے اختیارات کے تحت عدالت مقننہ کے کسی قانون کو آئین کے منافی قرار دے کر کالعدم قرار دے سکتی ہے۔ کمپیئر کرتے ہیں اسے، جبکہ دیگر اختیارات کے تحت عدالت مقننہ کے ہر قانون کو ماننے اور اس پر عمل درآمد کروانے کی پابند ہے۔ پوائنٹ نمبر 14، ریٹ کے تحت عدالتیں آئین میں دیے گئے بنیادی حقوق کا تحفظ کرتی ہیں، اور کوئی فرد، کوئی ادارہ یا کوئی عدالت ان حقوق کو پامال نہیں کر سکتا۔ اگر وہ ایسا کریں تو ریٹ کے اختیارات کے تحت ہائی کورٹ مناسب کارروائی کر سکتی ہے۔ اب اسے کمپیئر کریں اس بات کو، جبکہ عام قانون کے تحت ایسا ممکن نہیں۔ پوائنٹ نمبر 15، ریٹ کے اختیارات ان صورتوں میں بھی ختم نہیں ہوتے جب کسی قانون کے تحت دیوانی یا فوجداری عدالتوں کے اختیارات پر پابندی لگا دی گئی ہو۔ کمپیئر کرتے ہیں اس بات کو، جبکہ قانون میں اگر اختیار سماعت پر پابندی ہے تو اس پابندی کے تحت خارج شدہ دعوے کے خلاف اپیل یا نگرانی کا اختیار نہ ہی بنیادی دیوانی اختیار کے تحت سماعت کا حق حاصل ہے۔ پوائنٹ 16 پہ بات کرتے ہیں،
عام طور پر ریٹ ان صورتوں میں جاری نہیں ہوتی جب کسی حکم کے خلاف اپیل یا نگرانی کے اختیارات موجود ہوں، لیکن اگر داد رسی فوری اور مؤثر نہ ہو تو ایسی صورت میں بھی ریٹ جاری ہو سکتی ہے۔ اس کو کمپیئر کرتے ہیں۔ جبکہ دیگر اختیارات کے تحت عدالت اپیل یا نگرانی کی سماعت نہیں ہو سکتی اگر یہ اختیارات کسی ماتحت عدالت کو حاصل ہوں۔ سترہ دیکھتے ہیں، پوائنٹس نمبر 17 میں بات کرتے ہیں۔ ریٹ متاثرہ فریق کا حق ہے، اس کے ساتھ رعایت نہیں، جبکہ اپیل کی سماعت بطور حق ہوتی ہے مگر نگرانی عدالتی رعایت ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ ہائی کورٹ کے پاس جو ریٹ کے اختیارات ہیں ریٹ جاری کرنے کے، اور دوسرے جو سول کیسز اور دوسرے جو کیسز ہیں تعزیرات کیس جو ہوتے ہیں، ان کیسز کے اندر جو اختیارات دیے گئے ہیں ہائی کورٹ کو اپیل کے اندر، نگرانی کے اندر، ان میں فرق دیکھا ہے۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا ہمارے اس لیکچر سے، اور ہم اسی طریقے سے لیکچر دیتے رہیں گے اور آپ دیکھتے رہیں۔ انشاءاللہ آپ کی نالج کو ہم ضرور قانون سے متعلق انفارمیشن آپ کی نالج میں لے کر آتے رہیں گے۔ شکریہ۔